अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अनवार खावर और प्रोग्राम के आगाज में आज हम सबसे पहले बात करेंगे हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान तंदो तेज बयानात और एक दूसरे पर इल्जामात का सिलसिला जारी है। अपोजिशन जमातें वजीर आजम इमरान खान के घर को रेगुलराइज करने पर हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बना रही हैं। इल्जाम आयद किया जा रहा है कि सब नजरें महज अपोजिशन तक महदूद हैं, हुकूमत की करप्शन किसी को भी नजर नहीं आ रही। वजीर आजम के 300 कैनाल के घर को कानूनी बना दिया गया, जबकि गरीबों की झोंपड़ियां मिस्मार कर दी जाती हैं। सियासी सरगर्मियों की बात करें तो हलचल में मजीद तेजी आ रही है। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने बेनजीर भुट्टो की बरसी से मुताल्लिक बिलावल भुट्टो की दावत कबूल कर ली है। जराए के मुताबिक मरियम नवाज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी में शिरकत करेंगी और उनके सिंध के दौरे को हतमी शक्ल दे दी गई है। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून को पंजाब असेंबली के अरकान की जानिब से बड़ी तादाद में इस्तीफे मौसूल न होने पर परेशानी का सामना है, जिसके बाद हमजा शहबाज की जानिब से पंजाब असेंबली में मौजूद अपने 154 अरकान को कल तक इस्तीफे जमा कराने की डेडलाइन दे दी गई है। इसके साथ साथ पीडीएम के कप्तान मौलाना फजलुर रहमान की मुश्किलात में भी आए रोज इजाफा होता जा रहा है। रहनुमाओं की जानिब से बगावत में शिद्दत आती जा रही है। बलोचिस्तान से मौलाना मोहम्मद खान शेरानी के बाद अब खैबर पख्तूनख्वा से भी जेयूआई रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान के सामने आ गए हैं। साबिक अमीर जेयूआई के पी मौलाना गुल नसीब ने मौलाना शेरानी को दयानतदार और ईमानदार शख्स करार देते हुए ये कहा कि जेयूआई की सफ़ों में इस्लाह वक्त की जरूरत बन चुका है। अकाबरीन ने जो दस्तूर और आइन पार्टी के लिए बनाया था, अब उस पर अमल नहीं किया जा रहा। जेयूआई का टिकट अब पैसों की बुनियाद पर दिया जाने लगा है। बदकिस्मती से सदाकत का पैमाना भी बदल चुका है। जेयूआईपी के साबिक मेंबर कौमी असेंबली मौलाना शुजाउल मलिक ने भी मौलाना फजलुर रहमान को शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। उनका कहना था कारकुन समझ रहे हैं कि रहनुमा खाइन हो चुके हैं, जो बिल्कुल दुरुस्त है। पार्टी के अहम रुकन हाफिज हुसैन को सिर्फ नून लीग के बयानिए पर बात करने की वजह से फारिग कर दिया गया। हाफिज हुसैन अकाबरीन में से हैं, उनकी बात सुनी जानी चाहिए थी। मौलाना शुजाउल मलिक का ये कहना था कि ये हकीकत है कि अवाम पीडीएम की कॉल पर जलसों में शिरकत नहीं कर रहे। अवाम समझते हैं कि पीडीएम नैब से बचने के लिए एक हुई है। तो जो मुस्लिम लीग का जो बयानिया था उसके हवाले से अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, लेकिन जमात ने उसको फारिग कर दिया। उसने जो निशानदेही की वो ठीक ठाक हमारे अकाबिरीन में से इस हवाले से कि इसको फारिग किया जाए, तो इसका तो मतलब है कि कोई भी आवाज उठाए इसको फारिग करना मेरे ख्याल में हाफिज साहब के साथ ज्यादती है। इस वक्त ये जो अलमिया है उसके कौल और फेल में कौम को तजाद आ रहा है। आम जो कौम है इस वक्त वो नहीं निकल रहे, इसलिए कि उसका अपने दरमियान जो जमहूरियत का जो हशर है उस पर मेरे ख्याल में एतमाद नहीं है। और ये भी समझते हैं कि ये नेब और रेब और इस सारी चीजों की चक्कर के हवाले से ये सब लोग जमा है, असल में कौम के मसाइल के ऊपर जो है ये जमा है। दूसरी जानिब आपको बताएं कि अदालतों में भी बड़ी पेशरफ्त हुई है। शहबाज शरीफ खानदान की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो रहा है। असासे दावों पर लग चुके हैं। साबिक वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ की अहलिया नुसरत शहबाज, बेटे सलमान शहबाज, बेटी राबिया इमरान और दामाद हारून यूसुफ के असासे कर दिए गए, जबकि शहबाज शरीफ हमजा शहबाज के जुडिशल रिमांड में मजीद 13 रोज की तौसीह कर दी गई है। एहतसाब अदालत में आज की समाअत का अहवाल आपको बताएं तो अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने अदालत को बताया पंजाब हुकूमत ने 14 दिसंबर को 4 रुकनी बोर्ड तश्कील दिया था। पेशी से एक रोज कबल डॉक्टर्स आ जाते हैं। गुज़श्ता रोज भी रीढ़ की हड्डी का डॉक्टर आया, मगर कैंसर के डॉक्टर को नहीं लाया गया। शहबाज शरीफ ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उन्हें कैंसर के इलाज के बाद ट्रीटमेंट की जरूरत है। हुकूमत बीमारी पर उनका मजाक कर रही है। उन्होंने मुतालबा किया कि मेडिकल बोर्ड में इत्तफाक अस्पताल के डॉक्टर्स को भी शामिल किया जाए, जबकि इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में सीनियर लीगी रहनुमा एहसन इकबाल पर नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी केस में फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। नैब की जानिब से भी मुख्तलिफ शख्सियात से मुताल्लिक मजीद 2 रेफरेंसेस, 8 इन्वेस्टिगेशंस और 15 इंक्वायरीज की मंजूरी दे दी गई है। इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं वजीर जेल खाना जात पंजाब फयाजुल हसन चौहान साहब ने हमें ज्वाइन किया है।
فیاض الحسن چوہان صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ استعفوں کے حوالے سے کافی تیزی دکھائی جا رہی ہے. اپوزیشن جماعتوں نے 31 دسمبر تک کا ٹائم دیا تھا, لیکن اگر ہم پنجاب کی صورتحال دیکھ رہے ہیں تو یہاں پر کل کی ڈیڈ لائن دے دی گئی ہے. اس جلدی کی وجہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا جو لیگی قیادت ہے انہیں کوئی خدشات ہیں یا کیا سمجھ رہے ہیں معاملہ کچھ اور ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں ساری دنیا دیکھ رہی ہے اور میڈیا بھی دیکھ رہا ہے کہ پی ڈی ایم کے استعفے انکلوڈڈ حمزہ شہباز شریف صاحب کے, یہ سارے استعفے جو ہے وہ انسٹاگرام میں, واٹس ایپ پہ, ٹویٹر پہ, میسنجر پہ, فیس بک پہ, یہاں پہ تو نظر آ رہے ہیں, یا آپ کی ٹی وی چینل کی سکرینوں پہ نظر آ رہے ہیں. لیکن سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر صاحب کے ٹیبل پہ یا سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز لائی صاحب کے ٹیبل پہ نظر نہیں آ رہے. تو یہ شو بازیاں اور ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں. کل حمزہ شہباز صاحب نے بھی کی, آج میں نے پنجاب اسمبلی کے باہر ان سے یہی کہا تھا کہ پنجاب اسمبلی کا کوئی دفتر, کوئی کونا کھدرا آپ سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. آپ کو لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اگر آپ کو اتنا شوق ہے کہ آپ نے ظاہر کرنا ہے کہ بیگم صفدر امان صاحبہ کا جو سٹینس ہے, جو میم لیگ کا اسکول آف تھاٹ ہے, وہ نون لیگ اور شین لیگ جو ہے وہ دونوں اس سے متفق ہیں, اگر آپ یہ شو کرنا چاہتے ہیں تو جا کے سیدھا چودھری پرویز لائی صاحب کے دفتر پہ جائے اور جا کے ریزائن ان کے سامنے رکھے, جیسا میاں جلیل احمد شرک پوری صاحب نے رکھا ہے. لیکن وہ یہ نہیں کریں گے. دوسرا, ان کی صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ پنجابی کا محاورہ ہے کہ اگوں چک تے پچھو لت. اب یہ پھنس گئے ہیں, آگے بھی کھائی ہے پیچھے بھی کھائی ہے. اب یہ فیبروری میں آپ کے ضمنی الیکشن آ گئے ہیں. اب ان کا پتہ چل جائے گا آپ کو کہ یہ ریزائن کے حوالے سے کتنے جناب سیریس ہیں. ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب یہ ضمنی الیکشن لڑے یا نہ لڑے, لیکن یہ لڑیں گے کیونکہ ریزائن شیزائن والی تو کہانی کوئی نہیں ہے. دوسرا, میں نے کل یہ بریک کیا تھا کہ بلاول زرداری صاحب کوٹ لکھپت جیل میں جو مل کے آئے ہیں شہباز شریف صاحب سے 15 تاریخ کو, اس میں ان دونوں کی, شہباز شریف صاحب کی اور بلاول زرداری کی کمٹمنٹ ہوئی ہے کہ جناب ہم نے, شین لیگ نے اور زرداری لیگ نے اکٹھے چلنا ہے, نون لیگ اور میم لیگ کے کہنے پہ ہم نے نہیں چلنا. اور ریزائن کے معاملے میں بھی انہوں نے طے کیا کہ ہم یہ غلطی نہیں کریں گے کیونکہ ریزائن کی صرف جلدی مولوی فضل الرحمان صاحب کو اور بیگم صفدر امان صاحبہ کو ہے, اور ریزائن دینے کی صورت میں بیگم صفدر امان صاحبہ کا اور مولوی فضل الرحمان صاحب کا کچھ جاتا نہیں ہے, اور زرداری لیگ اور شین لیگ کے پلے کچھ رہتا نہیں ہے. تو اس وجہ سے آپ پیغام رہے انشاءاللہ یہ ریزائن ہی دیں گے. ٹھیک ہے چوہان صاحب, اگر ہم پنجاب کی صورتحال دیکھیں تو پنجاب میں 5 ارکان کو نون لیگ پہلے ہی پارٹی سے بے دخل کر چکی ہے, جلیل شرک پوری بھی اس میں شامل ہیں. اس حوالے سے کیا لگ رہا ہے آپ کو, کیا حکومت لیگی اراکین کے ساتھ اس حوالے سے رابطہ کر رہی ہے؟ دیکھیں میاں جلیل احمد شرک پوری صاحب نے بڑے خوبصورت طریقے سے بدلہ لیا. جو ان کے سر کے اوپر لوٹا رکھ کے جو ہے وہ نیچ حرکت کی تھی ان کی بیگم صفدر امان کے کہنے پہ ان کے ممبران نے, تو آج وہی لوٹا میاں جلیل احمد شرک پوری صاحب نے بیگم صفدر امان کے, حمزہ شہباز کے, شہباز شریف کے اور تمام ان کی پارلیمانی پارٹی کے سر پہ رکھ دیا کہ اصل لوٹے تم ہو, میں نہیں ہوں. انہوں نے ریزائن دیا ہے سپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز لائی صاحب کے دفتر میں اور ٹیبل پہ جا کے رکھا ہے, لیکن انہوں نے نہیں رکھا. یہ ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں, یہ لوٹا گیری کر رہے ہیں, یہ منہ سے کچھ اور کہہ رہے ہیں, عمل سے کچھ اور کر رہے ہیں. لیکن میاں جلیل احمد شرک پوری صاحب نے جا کے استعفیٰ رکھ دیا اور ساتھ لکھ دیا کہ اگر یہ سارے کے سارے ریزائن دیتے ہیں تو پھر میرا بھی استعفیٰ تسی لے لو. منہ پہ تمانچہ مارا ان کی سیاست کے, میم لیگ کی سیاست پہ اور ان ساروں کی نون لیگ کی سیاست پہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چوہان صاحب یہ بتائے گا, ایک اور عام معاملہ بھی ہے کہ ابھی شہباز شریف بیمار ہیں, جیل میں موجود ہیں, اور ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ حکومت ان کی بیماری کا مذاق اڑا رہی ہے, انہیں وہاں پر فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جا رہا, وہاں پر ڈاکٹرز نہیں بھیجے جا رہے, جو بنیادی سہولیات ہیں وہ میسر نہیں کی جا رہی. دیکھیں میں نے آج پنجاب اسمبلی کے باہر پریس کانفرنس کر کے بڑی ڈیٹیل سے سارا پکچر رکھی ہے عوام کے سامنے. 20 اکتوبر کو شہباز شریف صاحب کوٹ لکھپت جیل آئے, 22 اکتوبر کو پہلا میڈیکل بورڈ بنا 6 سینئر ترین ڈاکٹرز کا جناح ہسپتال کے. پھر اس کے بعد ان کا 7 نومبر کو بلڈ ٹیسٹ ہوئے سارے, 10 نومبر کو ان کی ایم آر آئی ہوئی, 2 ایم آر آئی ہوئیں, 16 نومبر کو ان کے معدے کے اور سینے کے جناب سی ٹی سکین اور ایکس رے ہوئے. یہ تینوں جو مختلف قسم کے ان کے ایکس رے, سی ٹی سکین اور ان کے ٹیسٹ ہوئے, ان ساروں کو اوور ویو کرنے کے بعد اس 6 رکنی بورڈ نے ریکمینڈ کیا کہ ان کا ایک 4 رکنی اس سے بھی زیادہ اچھا میڈیکل بورڈ ہونا چاہیے, جو 14
दिसंबर को बोर्ड बनाया गया। उस बोर्ड ने कल 21 तारीख को जी जाके जब उसकी एग्जामिनेशन करने की कोशिश की जेल के अंदर जाके, तो मोहतरम शहबाज शरीफ साहब ने साफ इनकार कर दिया उनके साथ तावन करने को, और जिद लगा ली कि मेरे जो प्राइवेट 4 डॉक्टरों के नाम लिए उनमें से एक डॉक्टर इनकी अपनी बहू थी कि आप उनको लेकर आए। हालांकि आइन और कानून के मुताबिक और प्रैक्टिस और रवायात के मुताबिक सरकारी अस्पताल के ये जो 4 डॉक्टर हैं ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट है, इसमें न्यूरो सर्जन भी है, इसमें पैथोलॉजिस्ट भी है, इसमें ऑर्थोपेडिक भी है, इसमें सारे के सारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट फुल प्रोफेसर हैं। लेकिन कल इन्होंने कोई तावन नहीं किया। अब सूरत यह है कि 8 तारीख पिछली जो पेशी थी, उस पेशी पे आके इन्होंने रोना रोया अपने कमर दर्द का और फिजियोथेरापिस्ट का। अगले दिन से लेके 9 दिसंबर से लेके आज तक रोजाना एक डॉक्टर उसका टेक्नीशियन आता है और शहबाज शरीफ साहब की जनाब फिजियोथेरापी करके जाता है रेगुलर। फिर वहां पर बी क्लास के मुताबिक इनको बेहतरीन फैसिलिटीज दी है जो मैं खुद लुक आफ्टर करता हूं। रेगुलर जो है वो आएगी जेल खाना जात से और कोट लखपत जेल के सुपरिटेंडेंट से। जो बी क्लास की फैसिलिटीज है उससे ज्यादा शायद कोई एक आध फैसिलिटी मिल रही होगी, कम नहीं मिल रही इनको। अब इन्होंने इस दफा रोना रो लिया जनाब कैंसर का, हालांकि कैंसर का इनका इलाज हो चुका है, अब ये सिंपल मेडिसिन लेते हैं उसकी। लेकिन अब की बार इन्होंने कैंसर का बहाना किया और मीडिया के अंदर एक हाइप क्रिएट करने के लिए हर पेशी पे कोई ना कोई जनाब एक शुरली छोड़ देते हैं और उस शुरली की बुनियाद पे फिर अगले 2 दिन 3 दिन इनके जो तर्जमान है वो उसके ऊपर उछल कूद करते रहते हैं। तो चौहान साहब, अगर ऑपोजिशन एहतसाब के हवाले से भी हम देख रहे हैं हुकूमत को तनकीद का बारहा निशाना बनाती है और ये कहा जाता है कि दोहरा मयार इख्तियार किया जा रहा है। वजीर आजम का घर है उसको तो रेगुलराइज कर दिया जाता है, लेकिन जो गरीब है उसकी झोंपड़ी गिरा दी जाती है। अच्छा, वैसे अपोजिशन को भी ना बात करते हुए थोड़ी सी शर्म और हया महसूस करनी चाहिए। वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जब ये घर बनाया था, मैं तो पिंडीवाल हूँ, पिंडी इस्लामाबाद का रहने वाला हूँ, ये 90s के मिड में जब ये घर बना था तो वहां पर जानवर भी नहीं जाते थे, इंसान तो बड़ी दूर की बात। वो इतना लुगा एरिया था और इतना सस्ता था कि ओने पौने जो है ना वहां पे जमीन मिलती थी, ओने पौने। और आई थिंक सो कि इमरान खान साहब ने भी जो है ना कोई 25,000 या 30,000 कनाल के हिसाब से उस वक्त जमीन ली थी, जब वो ना वजीर आजम थे, ना वो सदर थे, ना उनका वालिद साहब, ना उनके अजीज, ना उनके रिश्तेदार, ना उनके ससुर, ना उनके खुसर, ना उनके भाई कोई MNA MPA वजीर मशीर वजीर आला थे। उन्होंने हक हलाल की कमाई में से वो जमीन ली और वो जमीन उस वक्त लोकल बॉडीज की जो है यूनियन काउंसिल के दायरा इख्तियार के अंदर थी, CDA के इख्तियार के अंदर भी नहीं थी। मैंने भी वहां पे कंस्ट्रक्शन का काम किया हुआ है उस पूरे फेज के अंदर, मुझे पता है कि वहां नक्शा मक्शा उस वक्त रिक्वायरमेंट ही नहीं थी उस टाइम पे। वो एक दही एरिया होता था, दही इलाका होता था, अपनी मर्जी से कोई भी वहां पे कंस्ट्रक्शन जो है ना अपनी मर्जी का नक्शा बना के वो कर सकता था। लेकिन वक्त के साथ साथ होते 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 अब वो बड़ा एक पोश एरिया बन गया है। तो सुप्रीम कोर्ट ने किसी एक केस के अंदर पीडीएम के कप्तान मौलाना फजलुर रहमान की भी हम देख रहे हैं कि आए रोज मुश्किलात बढ़ती रहती हैं। पहले मौलाना शहरानी थे, हाफिज हुसैन अहमद थे, अब मौलाना शुजाउल मलिक भी मैदान में आगे हैं, मौलाना गुल नसीब भी उनके खिलाफ खड़े हो गए हैं। क्या इस सब के पीछे हुकूमत तो नहीं? देखिए, मैं मौलाना शहरानी जो लोग जानते हैं ना जमीयत उलमा इस्लाम की हिस्ट्री को, बैकग्राउंड को और उनके इंटरनल मामलात को, मौलाना शहरानी जो है वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से ज़्यादा इज़्ज़त, वक़ार, एहतराम और डिग्निटी रखते हैं जमीयत उलमा इस्लाम में और उलमाए देवबंद में। उस जैसे जय्यद आलम दीन ने जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के सरबराह भी रहे हैं, उन्होंने कल जो है वो साबित कर दिया दलाइल के जरिए से कि मौलाना फजलुर रहमान साहब झूठों के चीफ सेक्रेटरी हैं, इनके पन्ने कुछ नहीं छोड़ा। मौलवी फजलुर रहमान की सियासत का जनाजा निकाल दिया मौलाना शहरानी साहब ने, और उन्होंने कहा कि 5 साल ये वाले भी पूरे करेगा इमरान खान एज वजीर आजम, अगले 5 साल भी वजीर आजम इमरान खान होंगे। और ये जो झूठों के चीफ सेक्रेटरी मौलवी फजलुर रहमान है, ये सिर्फ अपनी पेट पूजा के लिए और अपने केसेस से बचने के लिए और अपनी हरामकारी और अपनी करप्शन से बचने के लिए एस्टेब्लिशमेंट को और हुकूमत को जो है वो ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसको कहते हैं घर का बेदी पूरा श्रीलंका ढाए। तो पूरी श्रीलंका ये फरमाएं, अब पीडीएम को इतनी मुश्किलात है, मौलाना फजलुर रहमान को इतनी मुश्किलात है, तो इस पीडीएम को आप हुकूमत के लिए अभी कोई खतरा समझते हैं? क्योंकि अभी पीडीएम की जानिब से जो फैसला किया जा रहा है वो ये है कि मार्च किया जाएगा, जलसे जुलूस किए जाएंगे, रैलियां निकाली जाएंगी इस हुकूमत के खिलाफ। इस पे मैं कहूंगा अगे केड़ा सप कट दिता इन्होंने, और
انہوں نے جلسے جلوس کر کے عزت کمانی ہے. آخری جو عزت 15-13 تاریخ کو جو لاہور میں کمائی ہے، اس کے بعد اگر رتی برابر بھی ان میں شرم و حیا ہو تو یہ دریائے راوی میں جا کے نا، جو جہاں جہاں سے سوکھا ہوا ہے دریائے راوی، وہاں پہ جا کے ڈبکیاں مارے شرم کے مارے جو نا. ان کو میں سمجھتا ہوں کہ 13 دسمبر کے جلسے کے بعد لاہوریوں نے جو ان کو جناب آئینہ دکھایا نا، ان کو شٹ اپ کال دی ہے، ان کی سیاست کا جناب دھڑم تختہ کیا جو لاہوریوں نے، اس کے بعد اب ان کو حیا آ جانی چاہیے اور آرام سے گھر بیٹھ جانا چاہیے. ٹھیک ہے چوہان صاحب، یہ فرمائے گا کہ فردوس عاشق آوان نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے رویے پر اس شک کا اظہار کیا ہے کہ حمزہ شہباز جو اس وقت جیل میں بیٹھے ہیں وہ وہاں پر بیٹھ کر جو انڈے ہیں ان کے ریٹ کو کنٹرول کر رہے ہیں. بطور وزیر جیل خانہ جات آپ نے اس حوالے سے کوئی تحقیقات کی یا آپ کوئی تحقیقات کریں گے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ اس پہ تو کوئی شک نہیں کہ پچھلے 10 سال سے پورے پاکستان اور خصوصاً پنجاب کے اندر تقریباً ہر بزنس آل شریف نے اپنے کنٹرول میں لیا ہوا تھا، اور خصوصاً شہباز شریف اور خصوصاً حمزہ شہباز نے. انڈوں کا کاروبار ٹوٹلی ان کے کنٹرول میں تھا، دودھ کا کاروبار ان کے کنٹرول میں تھا، پولٹری کا کاروبار ان کے کنٹرول میں تھا، گوشت کا کاروبار ان کے کنٹرول میں تھا، سیمنٹ کا کاروبار ان کے کنٹرول میں تھا، ادویات اور میڈیسن کا کاروبار ان کے کنٹرول میں تھا. ہر چیز انہوں نے اپنے کنٹرول میں، بزنس اپنے ایک جناب ٹائکون بن کے ہر بزنس کو انہوں نے کنٹرول کیا ہوا تھا. تو انڈوں کا تو ساری دنیا جانتی ہے. یہ ککڑی والی سرکار مشہور تھے جناب حمزہ شہباز صاحب، بچے کو پتہ ہے. رانا مشہود ان کا فرنٹ مین تھا اس ککڑی اور انڈوں کے کاروبار میں. تو اگر وہ بیگم کیا کہتے ہیں فردوس عاشق آوان صاحبہ نے یہ کہا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی حقیقت اور کوئی نہ کوئی منطق تو ہوگی. اور انڈوں کے کاروبار کے حوالے سے ٹھیک ہے، بہت شکریہ. وزیر جیل خانہ جات پنجاب فیاض الحسن چوہان ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کے جو ایک کارکنان ہیں، جو رہنما ہیں، ان کا بزنس رہا ہے انڈوں سے ریلیٹڈ، گوشت سے ریلیٹڈ، اور یہ ایک مافیا بن چکا تھا. اور اس حوالے سے اگر فردوس عاشق آوان صاحبہ نے کچھ کہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ ان کے پاس کچھ اطلاعات ہوں. بریک پر جائیں گے، اور جب بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کرونا ویکسین کے حوالے سے جو چامگوئیاں ہو رہی ہیں کہ کرونا ویکسین حلال ہے یا حرام. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک. دنیا بھر میں کرونا وائرس کا خوف کم ہونے کا نام نہیں لے رہا. روزانہ کی بنیاد پر ہزاروں افراد اس مہلک وائرس کا نشانہ بن رہے ہیں. جدید ترین ٹیکنالوجیز کے باوجود کرونا وائرس بے قابو ہونے لگا ہے. بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک کو بھی اب مشکلات کا سامنا ہے. لگ بھگ 1 سال کی محنت، تحقیق اور تجربات کے بعد مختلف ممالک نے اس وائرس کے خلاف ویکسین تیار کرنے میں بڑی کامیابی حاصل کی، اور اب یہ ویکسین چند ممالک میں لوگوں کو لگائی جا رہی ہے. لیکن دوسری طرف اس ویکسین کے خلاف دنیا کے مختلف ممالک میں باتیں بھی کی جا رہی ہیں، بحث و مباحثے ہو رہے ہیں، تحقیقی مکالمے شائع کیے جا رہے ہیں. خاص طور پر مسلم ممالک میں اس ویکسین کے حلال اور حرام ہونے کی بحث بھی شروع ہو چکی ہے. اسی حوالے سے حکومت کو کرونا ویکسین کی خریداری سے روکنے کے لیے ایک درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی دائر کی گئی، جسے آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے ناقابل سماعت دے کر خارج کر دیا گیا ہے. عدالت نے طارق اسد ایڈوکیٹ کی درخواست پر آج سماعت کے بعد فیصلہ محفوظ کر لیا. مذکورہ درخواست میں درخواست گزار کے وکیل طارق اسد ایڈوکیٹ کی جانب سے کہا گیا کہ کرونا ویکسین کے ذریعے ہمارے جسم میں خنزیر اور بندر کا DNA ڈالا جائے گا. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے، آپ کو ویکسین سے کوئی مسئلہ ہے تو آپ ویکسین نہ لگوائیں، جس پر طارق اسد ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہم ویکسین نہیں لگوائیں گے تو کہیں بھی سفر نہیں کر سکیں گے. ویکسین کے ذریعے چپ بھی انسان کے جسم کے اندر لگ جائے گی. ہم کہاں ہیں اور کیا کر رہے ہیں یہ سب کچھ مصنوعی انٹیلیجنس سے معلوم ہو سکے گا. اس کے علاوہ بل گیٹس کا آبادی کم کرنے کا بھی ایک ایجنڈا ہے جس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ایڈوکیٹ طارق اسد کا کہنا تھا کہ اس ویکسین سے لوگوں کی اموات ہوں گی اور وہ کورونا کے کھاتے میں ڈال دی جائیں گی. فاضل جج نے درخواست گزار کے دلائل پر استفسار کیا کہ کیا وہ صرف ہمیں ہی بندر بنائیں گے، جس پر طارق اسد نے جواب دیا کہ دنیا بھر میں ایسا ہی ہوگا اور ہم تو بالکل ہی ان کے غلام ہوں گے. عدالت نے دلائل سننے کے بعد درخواست کو ناقابل سماعت قرار دے دیا. اس سے پہلے انڈونیشیا میں بھی مذہبی رہنماؤں کی جانب سے ایسے خدشات کا اظہار کیا گیا تھا. اسی سلسلے میں رواں برس اکتوبر میں انڈونیشیا کے سفارتکاروں اور علماء پر مشتمل ایک وقت چین پہنچا تھا، جن کا مقصد انڈونیشیا کے شہریوں کے لیے کرونا ویکسین کی خریداری کے سودے کو حتمی شکل دینا تھا. اس بات کو یقینی بنانا کہ چین میں تیار ہونے والی یہ ویکسین حلال بھی ہے یا نہیں، اور کیا یہ اسلامی قانون کے مطابق قابل استعمال ہے یا نہیں.
क्योंकि बाज़ वैक्सीन ऐसी हैं जिनके नकलो हमल और स्टोरेज के करने के दौरान इसके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए स्टेबलाइजर के तौर पर बड़े पैमाने पर खिंजीर जेलेटिन का इस्तेमाल किया जाता है। इंडोनेशिया में भी पहले इसी तरह का मामला 2018 में उस वक्त देखने में आया था जब इंडोनेशियन उलमा काउंसिल ने फतवा दिया था कि जेलेटिन की वजह से खसरा और रुबेला की वैक्सीन हराम या नाजायज़ हैं। वालिदैन पर जोर दिया गया था कि ऐसे बच्चों को वैक्सीन ना पिलाएं, और फिर खसरा के केसेस में इतना इजाफा हो गया कि दुनिया भर में खसरा की तीसरी सबसे बुलंद शरह इंडोनेशिया में हो गई थी, जिसके बाद वैक्सीन को हलाल और जायज़ करार दे दिया गया था। लेकिन सवाल यह है कि अब जब कोरोना के दुनिया भर में हमले जारी हैं तो क्या एक बार फिर हलाल और हराम वैक्सीन का मामला सर उठाएगा? इस हवाले से असल हकाइक क्या हैं? क्या वाकई ऐसी चीजें इस वैक्सीन के अंदर मौजूद हैं जो इस्लामी तौर पर ममनू हैं? इसका जायजा लेंगे। तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, इस्लाम क्या कहता है, साइंसदान इस सारे मामले को कैसे देखते हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दरख्वास्त गुजार एडवोकेट तारिक असद साहब। तारिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। जिस तरह से आपने अपनी आज पिटिशन दायर की थी कोरोना वैक्सीन के हवाले से, जो आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो भी बताइएगा, और ये भी बताएं कि जो इन्फॉर्मेशन आपके पास है आप क्या समझते हैं उसकी ऑथेंटिसिटी क्या है? देखिए, पहले तो मैंने आपने जो ये बात की कि हमें एक दरख्वास्त दायर की, ये असल में आईनी पेटिशन होती है आर्टिकल 199 के तहत। लेकिन मुझे अफसोस है कि अब जजेस जो हैं एग्जीक्यूटिव के पॉलिसीज़ में इंटरफेयर करने से साफ साफ इनकार करते हैं। हमारे चीफ साहब का भी यही एक असूल है। और जैसे ही मैं खड़ा हुआ हूँ, मैंने 42 सफ़े पर एक हफ्ता पूरा रिसर्च करके इसके ऊपर अपनी बहुत मेहनत से इस पेटिशन को तैयार किया, और उन्होंने आते ही एक बात कर दी कि आप वैक्सीन न लगवाएं। ये क्या, यानी ये बात बड़ी मेरे समझ से बाला तर थी, और मैंने कहा जनाब आपका जो जुरिस्डिक्शन आप उसको एक्सरसाइज करें। अब बात यह है कि ये जो वैक्सीन है ये ना समझ लें कि ये कोई उसका ट्रीटमेंट है। ये गलत फहमी है कि ये वैक्सीन जो है वो उस बीमारी की को रोकने के लिए एक वैक्सीन के तौर पे, एक इलाज के तौर पे इस्तेमाल होगी। इस वैक्सीन के बड़े बैनुल अक़वामी मकासद हैं और इसका बहुत बैकग्राउंड है। एक तो पहलू ये जो आपने जिक्र किया कि इस्लामी लिहाज से इसके अंदर, जैसे कि मैंने वहाँ अदालत में भी बताया कि इसमें सुअर के और मंकी के DNA इंजेक्ट किया जाएगा। अब ये DNA हमारा चेंज हो जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है कि इसके अंदर कोई ऐसी गलतफहमी हो, ये यकीनी बात है। और ये सबसे बड़ा हमारे लिए एक हराम चीज़ हमारे जिस्म में दाखिल हो जाए। लेकिन वो जब वैक्सीन लगाई जाएगी तो उसमें हमारा इसका कोविड का जो एब्रीविएशन है वो एक बीमारी का नाम नहीं, बल्कि कोविड का मतलब ही है सर्टिफिकेशन ऑफ वैलिड आइडेंटिफिकेशन। और 19 का जो नंबर लगा हुआ है वो इसलिए कि ये 19 में जब आई तो इसका नाम इसलिए कोविड-19 है। तो ये वैक्सीन जो है ये उसका यानी ये समझ लें कि जैसे उसका प्रिकॉशन या उसको रोकने के लिए नहीं है, बल्कि इसके मकासद ये है कि इस वैक्सीन में एक तो हमारा DNA चेंज कर दिया जाएगा हर शख्स का, और दूसरी बात यह है कि इसमें नैनोबोट्स जो हैं वो इंजेक्ट होंगे। हमारी नैनोबोट्स क्या हैं, वो माइक्रोस्कोपिक यानी रोबोट्स हैं जो हमारे खून के अंदर फौरी तौर पर गर्दिश करेंगे, और सेंसर्स के ज़रिए से 24 घंटे के अंदर हमारे अंदर पूरी तब्दीली और हमारी पहचान जो है वो आइडेंटिफिकेशन शुरू हो जाएगी। तो इसके सब आप जो ये बातें कर रहे हैं ये बहुत ही इलॉजिकल सी बातें लग रही हैं। इन चीजों की ऑथेंटिसिटी क्या है कि अभी तक कोई ऐसी रिपोर्ट्स मंजर यहाँ पर आई हैं? देखिए मैं आपको बताऊं, मैं जो बात सुनिए मैं जो बात कर रहा हूँ ये कम से कम यानी थाउजेंड्स डॉक्टर्स की ये रिसर्च के बाद, और उनकी ये 500 जर्मन डॉक्टर, 600 स्पेन के डॉक्टर्स, ये बहुत बड़े बड़े अलायंसेस हैं जिनमें प्रोफेशनल्स भी, डॉक्टर्स भी और दूसरे प्रोफेशनल्स हैं, जिन्होंने इस बात की तहकीक करने के बाद इसके ऊपर बड़ा एहतजाज किया है और ये कहा है कि ये क्राइम है, दैट्स एन इंटरनेशनल क्राइम, और बल्कि बिगेस्ट क्राइम ऑफ द वर्ल्ड है ये। इसको सब ने ये करार दिया है और उसके ऊपर बड़ा एहतजाज हो रहा है। मुझे अफसोस है कि हमारे मुल्क में क्या आम शहरी, क्या हमारे जजेस तक को भी या पढ़े लिखे लोगों को भी इसका इदराक अभी नहीं है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे हम कोशिश करेंगे इसको पूरी तरह से, मैं हूँ और हमारे यहाँ बहुत से पढ़े लिखे लोग हैं। असल में हमारे यहाँ काफ़ी हमारे ऊपर हदूद होती हैं, हम एक तो डरते भी हैं, हम बात करते हुए भी हिचकिचाते हैं कि कोई हमारे ऊपर मुश्किलात ना आ जाए।
تو اس کے لیے ضرورت کی بات ہوتی ہے کہ آپ حقائق کو سامنے لائیں، اور وہ حقائق جس پہ بہت زیادہ ریسرچ ہو چکی ہے. یہ میں اپنے پاس سے تو میں اتنا مثال کے طور پر 42 پیجز 42 صفحے میں اپنے پاس سے تو نہیں لکھ سکا. لیکن آپ نے یہ بھی کہا کہ اس ویکسین سے لوگوں کی اموات ہوگی، لیکن ابھی تک جو یہ ویکسین اس کا استعمال کیا گیا ہے کہیں بھی ایسا نظر نہیں آ رہا. کیا اس حوالے سے کیا مصدقہ اطلاعات ہیں؟ نہیں، ہوا ہے جہاں مصدقہ ایک ہے کہ 40 بندوں کو 40 لوگوں کو یہ ویکسین لگائی گئی اور ان کے اوپر بڑے برے ریاکشن ہوئے اور ان میں سے ڈیتھس ہوئی. ٹھیک ہے ایڈوکیٹ صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. ابھی اسلامی اسکالر مفتی عبد القوی بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیونکہ اس ویکسینیشن کے حوالے سے یہ بھی معاملہ بھی زیر گردش ہے کہ یہ ویکسین حلال ہے یا حرام ہے. مفتی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. اس حوالے سے اسلام کا کیا حکم ہے کہ اگر ایک لمحے کو ہم یہ مان بھی لیں کہ وبا کے دور میں جو یہ ویکسین تیار کی گئی اس کی پروڈکشن میں ایسی چیزیں استعمال کی گئیں جو کہ ممنوع ہیں اسلامی نظریے سے، اس حوالے سے کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی، میرا جو دین رحمت ہے ہر حوالے سے قرآن مجید کی تعلیمات ہوں، پھر میرے نبی رحمت کا جو اسوہ حسنہ ہے، آپ کے جو فراوین ہیں، ہر مسئلے میں ہماری رہنمائی کرتے ہیں. میرے سامنے بخاری اور مسلم شریف کی وہ حدیث مبارک ہے اور یہ تمام کتب احادیث میں موجود ہے. ہمارے اہل سنت کے ہاں بھی ہے. مفتی صاحب آپ اگر اپنا ویو تھوڑا سا ٹھیک کر لیں، اپنے موبائل کے کیمرے کو تھوڑا سا پیچھے کر لیں، آپ دکھائی نہیں دے رہے. اچھا جی، اب اس صورتحال کے میں دکھائی دوں یا نہ دوں، لیکن میری آواز پہنچنی چاہیے امت تک اور انسانیت تک. صورتحال یہ ہے کہ نبی رحمت کے زمانے کے اندر ایک اس طرح کی وبا آئی جسے عربی میں استسقاء کہتے ہیں. استسقاء کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آدمی کی پیاس نہیں بجھتی اور پانی پیتے چلا جاتا ہے، حتیٰ کہ اس میں ہیضے کی شکل ہو جاتی ہے، اور اس طرح ایک وبائی قسم کا مرض جو ہے ان 8 لوگوں کو لگا جو اس زمانے کے اندر قبیلہ ارینا سے میرے نبی رحمت کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. میرے نبی رحمت نے ان کے لیے کیا فرمایا کہ یہ جو بیت المال کے اونٹنیاں ہیں ان کے دودھ کو اور ان کے بول یعنی پیشاب کو ملا کر ان کو پلایا جائے. اس سے ہمارے تمام فقہاء اسلام نے بلا تفریق مسلک، اہل سنت کے بھی تمام ائمہ، اہل تشیع کے بھی تمام ائمہ کا اس بات پر اتفاق اور اجماع ہے کہ حصول شفا کے لیے التداوی بالحرام یعنی ایسی چیز کا استعمال جو ہمارے ہاں عمومی حالات میں حرام ہے لیکن انسانیت کے شفا کے لیے. میرا قرآن کہتا ہے من احیاہا، جس شخص نے ایک انسان کو زندگی بخشی اس نے یوں سمجھو کہ پوری انسانیت کو زندگی بخشی. شرعی طور پر سور کی چربی ہو یا اس طرح کی ایسی چیزیں جو ہمارے ہاں عمومی طور پر حرام ہے. اور ساتھ محترم اینکر صاحب ایک بات اور بھی یاد رکھیں، ایک ہے ٹھیک ہے مفتی صاحب آپ کا پوائنٹ بھی سامنے آ گیا. اس حوالے سے بریک کے بعد بھی بات کریں گے، اور بریک کے بعد ہمیں جوائن کریں گے معروف سائنسدان ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب. ویلکم بیک. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کرونا ویکسین کے حلال یا حرام ہونے کے حوالے سے. تو ابھی معروف سائنسدان سربراہ پرائم منسٹر ٹاسک فورس ڈاکٹر عطاء الرحمان نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. کرونا وائرس کے حلال اور حرام ہونے کے حوالے سے ابھی جو باتیں ہیں وہ منظر عام پر سامنے آ رہی ہیں. ساتھ ہی ساتھ آج ہم نے دیکھا کہ عدالت میں بھی ایک درخواست پر سماعت ہوئی جس میں یہ کہا گیا کہ بندر اور خنزیر کا ڈی این اے بھی اس میں شامل کیا گیا ہے، اور کوئی ایک چپ ہے جو کہ انسانی جسم میں داخل کر لی جائے گی، ہمیں ٹریس کر لیا جائے گا. تو ان باتوں کے پیچھے کوئی حقیقت ہے یا پھر یہ صرف کانسپیریسی تھیوریز ہیں؟ یہ ساری کانسپیریسی تھیوریز ہیں، کوئی حقیقت نہیں ہے ان باتوں کے پیچھے. اس طرح کی الٹی سیدھی افواہیں اڑا دی جاتی ہیں. یہ جو ہے یہ سنتھیٹک بایولوجی کے ذریعے تیار کیا جا رہا ہے. یا تو وائرسز کو لے کے کمزور کر دیا جاتا ہے، اس کو استعمال کیا جاتا ہے، یا پھر میسنجر آر این اے جو ویکسینز ہیں ان میں پروٹین سنتھسس میسنجر آر این اے کے ذریعے ہوتی ہے، یا پھر کسی کولڈ وائرس کو لے کر اس پر جو پروٹین ایسی لگا دی گئی ہیں جس میں اسپائک پروٹین کا حصہ ہے. تو یہ جو ہے یہ ایک طریقہ ہوتا ہے ویکسین ڈیولپ کرنے کا، اور یہ سب جو ہے افواہیں ہیں، ان کو یقین نہیں کرنا چاہیے. یہ سائنسی بنیاد پہ کی کوئی بیسس نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب یہ بھی فرمائیے گا جو اسٹیبلائزر کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے جیلاٹن کو شیل لائف بڑھانے کے لیے ویکسین کے، اس حوالے سے بھی اطلاعات مصدقہ یا اس پر بھی کام کیا جا رہا ہے ابھی؟ اس میں یقیناً جو جیلاٹن ہے اس میں ہمیں احتیاط برتنی چاہیے، کیونکہ جیلاٹن جانوروں سے اور سور کے چربی سے نکالی جا سکتی ہے، جیلاٹن اس کی ہڈیوں سے نکالی جا سکتی ہے، جیلاٹن یا دوسرے مردہ جانوروں سے نکالی جا سکتی ہے.
تو اس میں آپ کو یقیناً ایسی چیزیں، بہت ساری چیزیں ایسی آتی ہیں، چاکلیٹس ایسے آتے ہیں، بہت سارے سویٹس ایسی آتی ہیں، جیمز ایسے آتے ہیں، پوری لسٹ اویلیبل ہے جس میں تحقیق کی گئی ہے اور پتہ چلا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ سور کے ہڈیوں سے یا مردہ جانوروں کی ہڈیوں سے نکالی جاتی ہیں اور کھانے پینے کے استعمال میں بھی آتی ہیں. ایسی چیزیں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک بار پھر سے کنفرم کر دیجئے گا، جو یہ اطلاعات ہم دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر دیکھ رہے ہیں، دوسرے فورمز پر دیکھ رہے ہیں کہ کوئی چپ ایک ایسی ہے جو ہمارے جسم میں انسرٹ کر دی جائے گی اور جس سے ہم ٹریس ہو جائیں گے، ہماری ساری جو حرکات و سکنات ہیں اس کو نوٹس کیا جا سکے گا؟ ایسا کوئی ابھی تک کوئی سائنسی طور پہ کوئی چیز ایسی ثابت نہیں ہوئی ہے. یہ سب غلط افواہیں ہیں کہ سارے کے اس طرح کے چپس ہیں کہ نینو ٹیکنالوجی کو استعمال کیا ہے اور اس کو اس کے تحت داخل کیا جا رہا ہے. ایسی کوئی چیز نہیں ابھی تک ہے. ایسی چیز ہوتی سامنے آ جاتی ہے، چھپ نہیں سکتی. اور یہ جو ہے یہ صرف افواہیں ہیں. جو ویکسینز ہیں ان کو آپ کو استعمال کرنا چاہیے. ان میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو آپ، ہاں یقیناً آفٹر افیکٹس ہو سکتے ہیں. تو جو سیف ویکسینز ہیں جو سائنسی طور پہ ثابت ہو گئی ہیں کہ یہ سیف ہیں اور افیکٹو ہیں، ان کو استعمال کرنا چاہیے. بہت سی ویکسین جو ہیں وہ ان میں آفٹر افیکٹس بھی خراب ہو سکتے ہیں. سینو ویک ایک کمپنی ہے، اس سے کہ سیریس آفٹر افیکٹس آ رہے تھے، تو ساری ویکسین کامیاب نہیں ہوں گی. کچھ 200 سے زیادہ کمپنیاں ویکسین بنا رہی ہیں، ان میں سے کچھ ٹھیک ہے. کافی کمپنیز کی جانب سے بھی ویکسین بنائی جا رہی ہے اور یہ مرحلہ ابھی چلتا رہے گا. مفتی صاحب یہ فرمائے گا کہ دوا کے حلال اور حرام ہونے کا تعین اب کن بنیادوں پر کیا جا سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کہ اگر ویکسین کی تیاری میں اگر کوئی حرام چیز شامل ہے یا نہیں ہے اور اسے محفوظ بنانے کے لیے اس میں کیا مطلب احتیاط اختیار کرنی چاہیے؟ محترم بات یہ ہے کہ ہم سب کے نبی رحمت نے سے اہل مدینہ نے جب پوچھا کہ درختوں کی پیوندکاری کے حوالے سے کھجوروں کو پیوندکاری کیسے کی جائے، تو میرے نبی رحمت نے ایک ضابطہ اور اصول دیا ہمیں، کیونکہ میرا دین قیامت تک کی انسانیت کے لیے ہے اور آفاقی دین ہے، اور ہر مسئلے کا حل قرآن بھی اور میرے نبی رحمت اپنی زبان مبارک سے فرما کے گئے ہیں. فرمایا انتم اعلم بامور دنیاکم. اس قدر عظیم ہمیں ضابطہ بیان کیا. مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے جو ڈاکٹر صاحب جس طرح بیان فرما رہے تھے. ہر شعبہ زندگی کے جو ماہرین ہیں ان کی طرف دیکھا جائے گا. میں اپنے محترم وکیل صاحب کی خدمت میں بڑے ادب کے ساتھ عرض کرتا ہوں کہ وہ بحیثیت وکیل کے ماہر. ٹھیک ہے مفتی صاحب، ایڈوکیٹ صاحب یہ فرما دیجئے گا کہ جو اب آپ کا موقف ہے وہ ہائی کورٹ کی جانب سے تو ریجیکٹ کر دیا گیا، تو اب اس کی سنوائی کے لیے کہ آپ سپریم کورٹ بھی جائیں گے؟ میں دیکھیں میری بات سن لیجئے. میں ڈاکٹر صاحب نے جو فرمایا میں یہ سمجھتا ہوں، ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھئے کہ انہوں نے کوئی تحقیق کیا نہیں کیا ہے. دنیا میں ہزاروں ڈاکٹرز کے الائنس نے پروفیشنلز نے اس پہ تحقیق کیا، اور جو کچھ میں نے کہا ہے نان بورڈز کا وہ کنفرمڈ ہے. یہ بات یہاں پاکستان کے اندر مجھے کوئی بتا دیں کہ کوئی یہاں پہ ڈاکٹرز بیٹھے ہیں، کوئی پروفیشنلز بیٹھے ہیں. سر معذرت کے ساتھ ہمارے پاس وقت کی اس وقت کمی ہے. بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ایڈوکیٹ طارق اسد ہمارے ساتھ موجود تھے. مفتی عبدالقوی آپ کا بھی بہت شکریہ. اور معروف سائنسدان ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا اور ان کا اس حوالے سے کہنا تھا کہ ابھی تک جو باتیں سامنے آ رہی ہیں اس میں یہ ساری کانسپیریسی تھیوریز ہیں، ان پر عمل نہیں کرنا چاہیے. آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.